السلام علیکم اسٹوڈینٹس، آئی ہوپ یو آر آل فائن ایٹ ہوم. لیٹس اسٹارٹ ٹو ڈیز پیئر جولی فونکس سیٹ ون. ریڈ دا سینٹینس اینڈ میچ ود دا ریلیونٹ پکچرس. سینٹینس کو ریڈ کر کے ریلیونٹ جو پکچر ہوگی اس کے ساتھ میچ کرنا ہے. ٹھیک ہے، سب سے پہلے اس کو ریڈ کرتے ہیں. اٹ از آ کیب، اٹ از آ کیب. Where is cap? Where is cap? Cap کے ساتھ اس کو میچ کریں گے. Here is cap. Okay. اس طرح اس کو میچ کر دیا. Next ہے it is a bat. Where is bat? This is a bat. The cat is on the mat. The cat is on the mat. Cat mat کے اوپر بیٹھی ہوئی ہے. کہاں پہ ہے دیکھتے ہیں. یہ ہے، ٹھیک ہے. اس کو میچ کیا ایسے. نیکسٹ ہے دا مین از ان دا وین. آدمی وین کے اندر بیٹھا ہوا ہے. کہاں پہ ہے یہ دیکھیں. اس کو میچ کیا اس طرح. نیکسٹ ہے دا کیپ از ان دا بن. کیپ بن کے اندر ہے. کیپ یہاں پہ دیکھیں، یہ جو کیپ ہے وہ بن کے اندر ہے. تو اس کو ہم اس کو ایسے میچ کریں گے. اوکے، تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.